اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو ای نان سٹاپ لرننگ پورٹل. آج ہم کیا کہتے ہیں، تھوڑا سا سم اف کی آپشن کو تھوڑا سا ڈیٹیل سے ہم دیکھیں گے. جیسے فار ایگزامپل، یہ بھی ایک کنڈیشنل سم ہوتا ہے. اچھا، اب دیکھیں، سب سے پہلے ہم فار ایگزامپل، ہمارے پاس ایک ریکارڈ ہم نے بنایا. ریکارڈ کے اندر ہمیں شو کر رہا ہے کچھ سیری نمبر ہیں. سیری نمبر کے بعد کیا کہتے ہیں، ہمارے پاس کچھ امپلائیز کے نیمز ہیں. امپلائیز کے نیم ہے جنہوں نے کچھ وقتاً فوقتاً سیلس کی ہوئی ہیں. سیلس کرنے کے بعد یہ کہتے ہیں، اب یہاں پہ ہم چیک کرنا چاہتے ہیں کہ اس کی ٹوٹل سیلس کتنی ہے. ٹوٹل سیلس ہم از اکول ٹو کر کے ہم سم کے فارمولا لگاتے ہیں. سم کا فارمولا ہم ٹیپ پریس کرتے ہیں اور یہاں سے یہ دیکھیں، میں ادھر آتا ہوں اور شفٹ کا بٹن، کنٹرول شفٹ کا بٹن دبا کے اپ ایرو پریس کرتا ہوں اور سیلس کو میں جو لکھا ہوا تھا ٹیکسٹ اس کو انکلوڈ کرتا ہوں اور میں انٹر پریس کرتا ہوں. تو یہ دیکھیں، میرے پاس یہاں پہ ٹوٹل سیلس نکل آئی کہ 77,300 کے کہتے ہیں ابھی تک ٹوٹل اس منتھ میں ان تین امپلائیز نے سیلس کی. اب بات یہ ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ اب ہمیں یہ بھی پتہ چلے کہ کون سا امپلائی ہے اور اس نے کتنی سیلس کی ہے. تو اس کے لیے ہمیں سم کا فارمولا لگانے سے ہمارا کام نہیں بنے گا. اب ہم کیا ہوتا ہے، اس میں پرابلم یہ ہے کہ اب ہم دیکھیں، یہاں پہ ہمیں بار بار دیکھنا پڑے گا کہ کس امپلائی نے کتنی سیلس کی ہے. تو ہم یہاں پہ فارمولے کی مدد سے فارمولا ہم یوز کریں گے سم اف کا، از اکول ٹو سم اف. ٹھیک ہے، اب یہ سب سے پہلے کہہ رہا ہے کہ آپ ہمیں رینج بتائیں. ٹھیک ہے، ہم رینج بتا دیتے ہیں ان کو. ٹھیک ہے، یہ اس جگہ پہ کیا کہتے ہیں، ہمارے امپلائیز کا نام لکھا ہوا. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد کیا کہتے ہیں، وہ کہہ رہا ہے کرائٹیریا بتائیں آپ کس کو سرچ کرنا چاہ رہے ہیں اس لسٹ میں سے. ہم اس لسٹ کو سب سے پہلے ہم یہاں پہ F4 پریس کر کے فکس کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر کیا کہتے ہیں، میں کاما لگاتا ہوں. کرائٹیریا میں کس کو سرچ کرنا چاہ رہا ہوں، فی الحال میں فرحان کو سرچ کرنا چاہ رہا ہوں اس کو یہاں پہ. اور اس کے بعد کس رینج کو سم کرنا چاہ رہا ہوں، میں نے کہا جی میں اس رینج کو سم کرنا چاہ رہا ہوں. اب وہ کرے گا کیا، اور میں اس کو انٹر پریس کرتا ہوں. تو یہ دیکھیں، 31,300 کے کہتے ہیں ہمارے پاس سم آ گئے. اب اگر میں اس کو ایکسپلین کروں تو کیا کرے گا، سب سے پہلے سم میں رینج بتائیے کہ کس نام کے جگہ پہ ہمارے امپلائیز کے نام لکھے ہوئے ہیں، کس رینج میں ہمارے نام لکھے ہوئے ہیں. ہم نے اس کو لایا اور اس کو ہم نے فکس کر دیا. پھر اس کے بعد میں اس رینج میں سے کس نام کو ڈھونڈنا چاہ رہا ہوں. اب میں اس نام کو میں ڈھونڈنا چاہ رہا ہوں، میں نے بتایا کہ میں فرحان کے نام کو ڈھونڈنا چاہ رہا ہوں. اور اس کے بعد سم رینج، کس رینج کو سم کرنا چاہتے ہیں. تو ہم یہاں پہ کیا کہتے ہیں، وہ اس رینج کو سم کرنا چاہتے ہیں. میں انٹر پریس کرتا ہوں، اور اب اگر میں یہاں سے اس فارمولے کو یہاں سے نیچے ڈریگ کرتا ہوں تو یہ دیکھیے، یہاں پہ میرے پاس سم ہو جاتا ہوں. اور یہاں پہ اگر میں اس سب کو سم کر کے دیکھ چیک کراس چیک کر لیتا ہوں کہ کیا یہ آیا کہ میرا رزلٹ بالکل ٹھیک آ رہا ہے یا نہیں. میں اسے انٹر کرتا ہوں، ٹھیک ہے. اب میں ہم نے چھوٹی سی غلطی کی ہے، دیکھیں. جیسے فار ایگزامپل، اب دیکھیں یہاں پہ میں ڈبل کلک کر رہا ہوں تو میرے پاس رینج کا جو کالم ہے وہ پورا سلیکٹ ہوا، لیکن جیسے ہی میں یہاں پہ نیچے کلک کرتا ہوں تو یہ دیکھیں، میرے پاس یہاں پہ رینج نیچے ڈاؤن ہو رہی ہے کیونکہ میں نے رینج کو فکس نہیں کیا ہوا. تو اس کے لیے طریقہ کار یہ ہوگا کہ میں یہاں پہ آتا ہوں اور اپنی اس رینج کو، سم رینج کو بھی سلیکٹ کرتا ہوں. اور سم رینج کو سلیکٹ کرنے کے بعد F4 کا بٹن دبا کے میں اس کو فکس کر لیتا ہوں، انٹر کرتا ہوں. اور پھر اس کے بعد میں یہاں پہ اس کو نیچے پاس آؤٹ کرتا ہوں. پاس آؤٹ کرنے کے بعد یہ دیکھیں، اب میں نے سم کیا. اب میں سم کر کے دیکھتا ہوں تو ٹوٹل سیلس کتنی آ رہی ہے تین کی، وہ 77,300. اب یہ دونوں چیزیں ہماری میچ کر رہی ہیں. اب ان 77,000 میں سے ہماری اس کے بعد ڈسٹریبیوشن بھی آ گئی کہ کس نے کتنی سیلس کی ہے. اب یہ دیکھیں، 31,300 فرحان نے سیلس کی ہے، 25,300 کے کہتے ہیں عدنان نے سیل کیا، اور علی نے 20,700 علی نے سیلس کیا.